بسم اللہ الرحمن الرحیم، شروع اللہ کے پاک نام سے جو بہت مہربان اور نہایت رحم کرنے والا ہے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے زمانے میں ایک مجذوب اللہ تعالیٰ کی محبت میں دیوانہ بکریاں چرایا کرتا تھا، اور پہاڑوں کی چوٹیوں میں مخلوق سے دور عشق الہی میں رویا کرتا تھا، اور اللہ تعالیٰ کے حضور دعا کیا کرتا تھا، اور اللہ تعالیٰ سے یوں کہا کرتا تھا، اے خدا، اے میرے اللہ، آپ مجھ کو کہاں ملیں گے؟ اگر آپ مجھ کو مل جاتے تو میں آپ کا نوکر ہو جاتا، اور آپ کی گدڑی سیا کرتا، اور آپ کے سر میں کنگھی کیا کرتا، اور آپ کو کبھی بیماری پیش آتی تو میں آپ کی خوب غم خواری کیا کرتا۔ اے اللہ، اگر میں آپ کا گھر دیکھ لیتا تو صبح و شام آپ کے لیے دودھ لایا کرتا، اور آپ کے ہاتھ کو بوسا دیتا، اور آپ کے پیروں کی مالش کرتا، اور جب آپ کے سونے کا وقت ہو جاتا تو آپ کے سونے کی جگہ کو جھاڑو سے خوب صاف کرتا۔ اللہ جی، آپ پر میری تمام بکریاں قربان ہوں۔ اے اللہ، بکریوں کے بہانے سے جو میں الفاظ ہائے ہائے کرتا ہوں، وہ دراصل آپ کی محبت کی تڑپ میں کرتا ہوں۔ بکریاں تو صرف بہانا ہیں۔ الغرض، وہ چرواہا اللہ تعالیٰ سے اپنے عشق کی بے چینی بیان کر رہا تھا۔ اس طرح وہ چرواہا محبت کی باتیں اپنے رب سے کر رہا تھا کہ اچانک حضرت موسیٰ علیہ السلام کا اس طرف سے گزر ہوا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے جب یہ باتیں سنی تو ارشاد فرمایا، اے چرواہے، کیا حق تعالیٰ کو نوکر کی ضرورت ہے، یا ان کا کوئی سر ہے جو تو ان کے بالوں میں کنگھا کرے گا، یا ان کو بھوک لگتی ہے کہ تو ان کو بکریوں کا دودھ پلائے گا، یا اللہ تعالیٰ بیمار ہوتے ہیں جو تو ان کی غم خواری کرے گا؟ اے جاہل، اللہ تعالیٰ کی ذات محتاجی کی تمام باتیں اور ہر عیب اور نقص سے پاک ہیں، تو جلدی توبہ کر، تیری ان باتوں سے کفر لازم ہو جاتا ہے، اللہ تعالیٰ تیری ان خدمات سے بے نیاز ہے۔ چرواہے نے جب حضرت موسیٰ علیہ السلام کی یہ باتیں سنی تو بہت شرمندہ ہوا، اور غلبہ خوف اور مایوسی کے عالم میں انتہائی غمزدہ اور پریشان ہو کر اپنا گریبان پھاڑ ڈالا اور روتا ہوا جنگل کی طرف آ گیا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام پر وہی نازل ہوئی، موسیٰ، تم نے میرے بندے کو مجھ سے کیوں جدا کر دیا؟ تم کو میں نے بندوں کو اپنی طرف متوجہ کرنے کے لیے بھیجا ہے، نہ کہ جدا کرنے کے لیے۔ تمہارا کام جوڑنا تھا، نہ کہ توڑنا۔ مذکورہ بالا واقعے سے ہمیں یہ سبق ملتا ہے کہ کسی کو نصیحت کرتے وقت یہ بھی سمجھنا چاہیے کہ ممکن ہے کہ وہ اللہ کے نزدیک مقبول ہو، کیونکہ بعض بندے مخلص اور عاشق ہوتے ہیں اور نافرمانیوں سے بالکل محفوظ ہوتے ہیں، لیکن ظاہری طور پر ان کے الفاظ آداب الویت کے خلاف ہوتے ہیں، مگر یہ ان کا جوش بے ادبی کرنے کا ارادہ نہیں رکھتا۔ اس سے ہمیں یہ سبق بھی حاصل ہوتا ہے کہ کسی کو اتنی سخت نصیحت نہیں کرنی چاہیے جس کی وجہ سے وہ بندہ اللہ تعالیٰ کی رحمت سے مایوس ہو جائے، بلکہ نصیحت کرنے میں اعتدال اور میانہ روی کا خیال رکھنا چاہیے۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہے تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہو۔